گھوڑا جناب دے سامنے انوکھا لاڈلا ملکیت گھوڑا جناب عزت امام ہر دل محسن عزیز سردار ناصر واسکان مگسی فرام نواں کوٹ ضلع لیہ سواری دے فرض دے رہے جناب مار جعفر علی حسن صحیح سلام جی بڑے لاپ ہیں بھائی سردار غلام عباس کملانا ملک عثمان وگن صحیف مار مختار حسین کملانا سردار غدر فر عباس کملانا جی سردار غدر فر عباس کملانا پڑھائی انوسر پانی سر بھیا حوصلہ بھائی سردار محمد علی خان نجمانا بھی نور سمان کا ٹھیک سے بنا Yeah.
سہل تالاد بادشاہ جی زوردار تھالیا سواری دے فرید دیسی جناب پیر عابد حسین قریشی میزبان سوار آؤ سروس میں